يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سارے مل کر پڑھو الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. میرے بھائیوں اور بزرگوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے بھائیوں اور بزرگوں واجب الاحترام لائق صد احترام قابل عزت علماء کرام جو کہ سٹیج کی زینت ہیں جن کے چہرے قرآن و حدیث کے نور سے چمک رہے ہیں جن کی بدولت بے راہ روی کا شکار لوگ ہدایت کا نور پاتے ہیں جو کونین میں علم کے خزانے لوٹاتے رہیں گے. میں بھی آج انہی ہستیوں کو سبق سنانے کے لیے حاضر ہوا ہوں. اللہ کریم ان علماء کرام علماء اہل سنت ان کا سایہ ہمارے سروں پر تا دیر سلامت فرمائے. آمین. اور میرے بھائیو آج کی یہ محفل ایصال ثواب کی محفل ہے. میری دل سے دعا ہے اللہ پاک میرے بھائی قیصر عباس کو جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین. اور قیصر بھائی کے والد صاحب کو بھی جنت میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے. آمین. اللہ پاک بھائی قیصر کے گھر والوں کو صبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. میرے بھائیوں بھائی قیصر بھائی نے تحریک لبیک کی بڑی خدمت کی ہے. اللہ پاک ان کی اس خدمات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین. اور میرے بھائیوں خوش بخت اور خوش نصیب ہوتی ہے وہ اولاد جن کو اللہ رب العزت ایسا بھائی عطا کرتا ہے یا ایسے ماں باپ عطا کرتے ہیں کہ جو ان کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی ان کی بخشش کے لیے ان کے درجات بلند کرنے کے لیے اس طرح کی پاکیزہ محفل کا اہتمام کرتے رہتے ہیں. اور میں اپنے بھائی فیصل صاحب کے لیے دعا گو ہوں. اللہ پاک میرے بھائی فیصل کی اس کاوش کو شرف قبولیت عطا فرمائے. اور اللہ پاک میرے بھائی قیصر عباس اور ان کے والد صاحب کی قبر پر قیامت تک کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. آمین. بولو آمین. آمین. اور میرے بھائیو کل نفس ذائقہ الموت موت برحق ہے موت نے آنا ہے. اور میرے بھائیو جب کوئی اپنا اس دنیا سے چلا جائے نا تو پھر اس کے لیے دعا مانگو. میرے کریم نبی نے فرمایا اسرع الدعاء اجابة دعوة غائب لغائب. فرمایا کہ سب سے پہلے سب سے جلد دعا اس بندے کے حق میں قبول ہوتی ہے کہ جو پاس موجود نہ ہو.